بلوى. صاحب راپا سے صاحب شعر نہ ہوئے تصور مانے والی سرناس پہ شاید اداس من سر اگر میں شاید اکی ناس پہ او در روحانی صدی سے فدی شعر باندے بلن ورکون چھے نور ٹول بلاغان میں پشا کرے نور ٹول بلاغان میں پشا کرے یو غربت لے چھے وجہ میں آپ اسے دے چلے وہی تو خاندانی وہی شکر تو ہم لگے